إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في الكتاب الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار، أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي عمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈیئر ویورز، میں آپ کا ہوسٹ مظہر ایوب آپ کے ساتھ آپ کے شو اسلام ان ماڈرن ٹائم میں. اور آج الحمدللہ ہم اس کا جو ہمارے جو ٹاپکس ہوتے ہیں نارملی وہ اس طرح سے ہم رکھتے ہیں جو جو واقعات یا تو قرآنی بیک گراؤنڈ سے اگر اس کا کوئی اجمالی نقشہ ہم پیش کرنا چاہیں یا اس کی جو دنیا میں جو دنیا کے حالات گزرے ہیں. تو جیسے جب جیسے ہی محرم الحرام شروع ہوتا ہے تو محرم الحرام ایک ایسا مہینہ ہے کہ جس کی حرمت یعنی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے بھی لوگوں کے اندر یعنی اس حرمت کا لحاظ رکھا جاتا تھا محرم الحرام کا. اور یہاں تک کہ عرب جنگجو قبائل جو آپس میں لڑا کرتے تھے محرم الحرام میں وہ لڑائی چھوڑ دیا کرتے تھے صرف اس مہینے کے تقدس میں. یعنی محرم الحرام کا تقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے بھی آبزرو کیا جاتا تھا. لیکن اسی محرم میں ایک جو انتہائی میں سمجھتا ہوں دل دکھانے والا اور یعنی دنیا پہ ایک ظلم اور ستم والا ایک سانحہ پیش جو ہوا جس میں حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو کربلا میں جو شہید کیا گیا. اور یہ اکثر اوقات ہمیں ٹائم ہم سنتے ہیں اور اس واقعے سے ہمارے دل انتہائی ایک افسوس کے اندر چلا جاتا ہے کہ کس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پیارے نواسے کا جس کے بارے میں اللہ کے رسول نے کہا تھا کہ الحسین منی وانا من حسین، میں حسین سے ہوں حسین مجھ سے ہے. اور ایک اور مقام پہ فرمایا تھا کہ الحسن والحسین من سید شباب اہل الجنہ، جنت میں نوجوانوں کے سردار ہوں گے حسن اور حسین. تو پھر سمجھ نہیں آتی کہ کیوں ایسے لوگوں نے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو کربلا کے اندر شہید کیا. تو آج ظاہری بات ہے یہ ایک تاریخی چیز بھی ہے، یعنی ایک تو اس سے ہمارا تعلق مذہبی ہے کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اپنے نواسوں سے اپنے بچوں سے انتہائی ایک ڈفرینٹ لیول کی، اور یہ کافی ہے کہ ایک مسلمان کا دل جو ہے وہ ان کے لیے دھڑکے. لیکن ہم تھوڑا سا اس کو ایک ڈفرینٹ بیک گراؤنڈ میں دیکھیں گے کہ اللہ کے رسول نے کیا ایسی چیز ہے جو یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے بعد کچھ عرصے کے بعد امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کربلا کے میدان میں یزیدی فوجوں نے جو ہے ان کو شہید کیا. اور نہ صرف ان کو شہید کیا بلکہ ان کے سال جو ان کے اہل خانہ تھے ان سب کو مردوں کو شہید کیا گیا، اور جو خواتین تھیں وہ قسمہ پرسی کی حالت میں ان کو چھوڑا گیا. تو یہ ایک عجیب سا ایک سانحہ ہے، لیکن اس سانحے کے بارے میں کسی نے صحیح کہا ہے کہ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. یعنی ویسے دیکھنے کو ایک دردناک ترین واقعہ پیش آیا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اسلام کے اندر جو اس کی روح ہے اس کو سلامت رکھنے کے لیے حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ قربانی اللہ کے رستے میں پیش کی. تو لیکن اس سے بہت سارے لوگوں کو کسی حد تک بیک گراؤنڈ پتا ہے، کچھ لوگوں کو بیک گراؤنڈ نہیں پتا. تو آج اس سے ہم تھوڑا سا پیچھے جا کے دیکھتے ہیں کہ حالات کیا تھے. یعنی یہ چیز جو اس نوعیت پہ آئی
کہ یزیدی فوجوں نے نواس رسول کو شہید کیا. یعنی یہ بہت بڑا سانحہ ہے, یعنی اس سانحہ کا کوئی ہم پلہ سانحہ ہو نہیں سکتا. یعنی آپ اس کو جتنا سوچیں آپ کا دل اندر سے جو ہے نا وہ پاش پاش ہو جاتا ہے یہ سوچ کے کہ کس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے کو حضرت سیدنا امام حسین کو شہید کیا گیا. تو دیکھیں اس کو تھوڑا سا بیک گراؤنڈ سمجھنا تھوڑا سا ضروری ہے. میں سمجھتا ہوں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد جو انصار تھے انہوں نے اس چیز کا اعادہ کیا کہ خلیفہ جو ہے وہ انصار میں سے ہونا چاہیے. یعنی انصار نے یہ ارادہ کیا کہ خلیفہ انصار میں سے ہونا چاہیے. جب ان کا یہ ارادہ انہوں نے پیش کیا تو ان کو یہ بات یاد دہانی کرائی گئی کہ شورا میں تو تم ضرور آ سکتے ہو لیکن عربوں کا جو جس طرح سے مہاجرین مکہ چھوڑ کے مدینہ آئے تھے آپ نے ڈیفینیٹلی بہت بڑی ان کی ہیلپ کی تھی, بٹ خلیفہ کا چناؤ جو ہے وہ مہاجرین میں سے ہوگا. اور آبویسلی اس وقت کچھ لوگ ایسے تھے جو پرومیننٹ تھے, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت بھی تھے وہاں پہ جو تھے وہ صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین بھی تھے. لیکن آبویسلی بعض لوگوں کو اگر آپ دیکھیں تو ان کی پوزیشن تھوڑی سی ڈفرینٹ ہوتی ہے, جیسے بعض لوگوں کی بات لوگ سنتے ہیں ان کا تھوڑا سا ایک پولیٹیکل میں لفظ نہیں استعمال کروں گا, اتھارٹی تھوڑی سی ان کی فیل کرتے ہیں آپ. حضرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے, میں اختلافی مسئلے پہ نہیں جاؤں گا کہ بعض لوگ بولیں گے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اپنے خلیفہ مختلف منتخب کیے تھے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ من کنت مولا فہاد علی مولا. اب اس کی ایک ڈبیٹ ہے کہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنے خلیفہ ہونے کا انتخاب کیا یا نبی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک کلیریفیکیشن کرنی تھی اور صحابہ کو وہ بتایا گیا. لیکن لیٹس ناٹ گیٹ ان ٹو اٹ, وہ ایک الگ ڈبیٹ ہے. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے انتقال کے بعد جب مسلمانوں کی شورا جو تھی جنہوں نے انتخاب کیا کہ نبی نے 23 سال اس دین کو لوگوں تک پہنچایا, اگر اس دین میں انتشار پیدا ہو جائے گا, اگر لوگوں کے اندر یہ بات پیدا ہو جائے گی کہ بھائی خلیفہ کون بنے گا, تو اس ساری جسے کہتے ہیں کہ اس جنگ و جدل میں اصل دین جس کے لیے سب نے قربانیاں دی تھی سب سے زیادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اور اس کے ساتھ ان کے صحابہ نے اور اہل بیت رضوان اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین نے 23 سال اللہ کی وحی کو لوگوں تک نہ صرف پہنچایا بلکہ لوگوں کی زندگی کا حصہ بنایا. اور یہی بات ہے کہ اللہ کے رسول نے ایک پیرامیٹر قائم کیا تھا, وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ, یعنی ان کے درمیان اللہ نے, اب ٹائم تھا کہ نبی کے دنیا سے رحلت فرما جانے کے بعد جو سسٹم چھوڑا گیا تھا وہ شورا پہ بیچ تھا, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو منتخب نہیں کیا. اب ضرورت تھی کہ اب ایک سسٹم جو ہے جو اللہ اور رسول کے قانون کے حساب سے چلے اور اس کا جو لیڈ کرنے والا ہو آبویسلی وہ ایک اللہ والا انسان ہو, ایک اچھا انسان ہو, ایک عادل انسان ہو, ایک اسٹرانگ انسان ہو. ان سب چیزوں کو میں اب صرف آپ سے جو بات کر رہا ہوں سمجھانے کے لیے کہ جو بنیاد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رحلت فرما جانے کے بعد ہوئی, وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ, ان کا جو مینیفیسٹو تھا وہ شورا بیس تھا, ڈیموکریٹک تھا کہ اگر ایک طبقہ جو ہے وہ کسی کے اوپر ہاں کرتا ہے تو اس کو اپنا خلیفہ یا اپنا امام مانا جائے. تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دنیا سے رحلت کے بعد جب یہ چیز پیدا ہوئی تو اس میں انصار جو تھے وہ چاہتے تھے کہ ان کا خلیفہ ہو, لیکن جب ان کو سمجھایا گیا کہ یہ بے شک جو ہے مہاجرین میں سے ہوں گے تو انہوں کو رسول اللہ کی یہ بات حدیث میں یاد آ گئی کہ رسول اللہ نے ایک بار کہا تھا کہ یو ہیو ٹو فالو دیم. اب اس میں ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے, وہ چونکہ اس کے کچھ بیک گراؤنڈ تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری نمازیں ان کے ساتھ ان کے پیچھے پڑھی تھی اور ان کا یعنی جو معاونیت دین کی تھی ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, اللہ کے رسول نے کہا تھا میں نے دنیا میں ہر کسی کا احسان ادا کر دیا لیکن ابو بکر کا احسان میں ابھی تک نہیں ادا کر سکا جو انہوں نے اسلام کے لیے کیا, حالانکہ ان کا براہ راست رسول اللہ پہ احسان نہیں تھا, وہ دین کے لیے سب کچھ کر رہے تھے. تو اب یہ خلافت جو تھی
ये हजरत अबू बकर रदी अल्लाह ताला अन्हु के पास आ गई। अब उसमें चाहे लोगों, ऑब्वियसली जब एक प्रोसेस चलता है तो उसमें ऐन मुमकिन है कि उसमें कुछ इख्तलाफात हो, उसमें कुछ लोग राजी ना हो, कुछ लोग राजी हो, बट इवेंचुअली शूरा जब उस पर कायम हो जाए और वो लोग सब उस पर एग्री कर लें तो फिर उसको अपना खलीफा मुंतखब, जबकि इनिशियली बकर रदी अल्लाह ताला नो वाज नॉट इंटरेस्टेड, लेकिन उनको खलीफा के लिए चुना गया कि आप इतनी बड़ी अब जो दीन की खिदमत की गई है 23 साल, ये ना हो कि ये सारा कुछ जो है ये खुदा ना खास्ता ज़ाया हो जाए। तो इस इसकी कंटिन्यूएशन के लिए अब ज़रूरत एक प्रोसेस की थी कि एक प्रोसेस आ जाए, और यही प्रोसेस अल्लाह ने कुरान में रसूल की रहलत से पहले शुरू किया। अब मैं आपको एक रेफरेंस देता हूँ कि अल्लाह के रसूल को अल्लाह ने कुरान में कहा कि वशाविरहुम फिल अम्र, साहबा इकराम के साथ मशवरा कर लिया करें, वशाविरहुम फिल अम्र व इजा अजमता, और जब आप पक्के हो जाएं कंसेंसस बना लें, फल यतवक्कल अल्लाह, तो फिर अल्लाह पे तवक्कुल करें। अब एक बात इसमें समझ देखिए, ये कुरान की आयत ऑब्वियसली नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में आई और अल्लाह उसमें फरमा रहे कि वशाविरहुम फिल अम्र, इनसे मशवरा करो। अब मेरे जैसा इंसान, आप जैसा कोई इंसान जिसको जिंदगी में कई जगह मशवरे की जरूरत पड़े, वो मशवरा करे तो सब बात तो समझ आती है, लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो वही के रेसिपिएंट थे, वमा यंतिकु अनिल हवा, वो तो अपनी तरह से कुछ नहीं बोलते थे, तो फिर अल्लाह ने क्यों रसूल अल्लाह की जो कि वही के रेसिपिएंट थे, यानी वही तो अल्लाह की तरफ से आती है, अब उसमें क्या मशवरा किया जा सकता है। लेकिन जब दुनियावी उमूर पर बात होती है तो अल्लाह ने रसूल को जहां ये कहा कि वमा यंतिकु अनिल हवा, ये रसूल अपनी तरफ से कुछ नहीं बोलते, फकत वो कहते हैं जो अल्लाह की वही आती है, लेकिन अल्लाह ने ये भी कुरान में इनसे कहा वशाविरहुम फिल अम्र, इनसे मशवरा कर लिया करें, व इजा अजमता, और जब आप एक फैसले पे पक्के हो जाएं, फल यतवक्कल अल्लाह, फिर अल्लाह पे भरोसा करें। इसका रीजन ये था कि अल्लाह जानते थे कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया से पर्दा फरमा जाएंगे तो ये दुनिया का निजाम जो है कुरान पे बेस करने वाला, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पे बेस करने वाला, जब एक सिस्टम की तरह राइज होगा तो फिर उस सिस्टम का एक हिस्सा शूरा है, और वो शूरा जो है वो सारे मुहाजिरीन और अंसार के दरमियान है, यानी किसी को नॉमिनेट नहीं किया गया, किसी को एक बंदे को ये नहीं कहा गया कि भाई आप रन करें, आप शूरा को, यानी दो आयते अमरुम शूरा बैनहुम, उनके दरमियान जो अमर था, जो उनको जिस चीज पे फॉलो करना था वो शूरा थी, और दूसरी जगह अल्लाह ने रसूलुल्लाह से कहा था वशाविरहुम फिल अम्र, आप इनसे मशवरा किया करें, वइजा अजमता, जब आप पक्के हो जाएं कंसेंसस बना लें, फलयतवक्कल अल्लाह, उसका रीजन ये था कि मेरे वही तो तब तक आएगी जब तक रसूलुल्लाह जिंदा है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से पर्दा फरमा जाएंगे तो फिर तो वही का आना बंद हो जाएगा, तो दुनिया में एक सिस्टम बनाने की जरूरत थी ताकि वो सिस्टम इतना स्ट्रांग हो और इस लेवल तक स्ट्रांग हो कि वो इंडिविजुअल्स के ऊपर आ जाए। ये कमाई आज वेस्टर्न दुनिया में भी ये बात की जाती है कि आप सिस्टम ऐसा आप बना लें, आपके जो आपके सिस्टम के अंदर इतनी कमाल होनी चाहिए कि फिर कोई इंडिविजुअल आके उस सिस्टम में बैठे, वो उस सिस्टम को रन करे। तो उस वक्त का जो सिस्टम था वो शूरा बेस था, शूरा का जो इख्तियार था वो अंसार और महाजरीन के दरमियान था, और वो उनके पैरामीटर्स ये थे कि अगर महाजिर और अंसार किसी को अपना खलीफा मान लें, इसको अल्लाह की रजा समझा जाएगा, जो इनको मानेगा उनको मुसलमानों वाली, यानी वो दे आर प्रैक्टिसिंग के मुसलमानों वाली उन्होंने तरीक इख्तियार की, नहीं मानेंगे तो बेसिकली ये उस दीन से हट के बात हो जाएगी। तो इसी पैरामीटर पे सैयदना अबू बकर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने खिलाफत की, उन्होंने 2.5 साल खिलाफत की, और ये बिल्कुल मैं मेरी बात याद रखिएगा जो मैं बात कर रहा हूँ, क्योंकि मेरी बात के आखिर में आपको समझ आएगा कि शूरा का मैटर करती है। तो शूरा मींस कंसेंसस, किनका? अकाबिर मुहाजिरीन और अंसार का, इफ दे एग्री किसी भी आदमी पे, यानी वो साथ ऑब्वियसली वो आदमी कोई आम आदमी तो नहीं होगा, वो आदमी होगा जो इस जिसमें जो इतना कैपेबल होगा, जिसकी इतनी कैपेसिटी होगी कि वो सिस्टम रन कर सके। तो उस बेस पे हजरत अबू बकर रदी अल्लाह ताला अन्हु को खलीफा मुंतखब किया गया, कमो बेश 2.5 साल उनकी खिलाफत रही, फिर हजरत अबू बकर रदी अल्लाह ताला अन्हु इस दुनिया से तशरीफ ले गए। इसके बाद भी नॉमिनेशंस डायरेक्ट नहीं हुई, यानी उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु की नॉमिनेशन ऐसी नहीं हुई कि उन्होंने कहा कि अच्छा अब मेरे बाद तुम इनको खलीफा बना दो, उस पर भी दोबारा कंसेंसस बना, उस पर भी कमेटी बनी,
اور کمیٹی بیٹھ کی, انہوں نے پھر دیکھا کہ بھئی اب ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد جو مشن رسول اللہ لائے تھے, ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 2.5 سال جتنی زندگی تھی کیری کیا, اب اس کے بعد کون رن کر سکتا ہے؟ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام نامینیشن میں آیا, اس کمیٹی نے اس پہ اگری کیا. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے وہ خلیفہ منتخب ہو گئے. میں مختصر جلدی جلدی بتا رہا ہوں تاکہ ایک بیک گراؤنڈ کربلا کا آپ کے سامنے آ جائے. تو عمر رضی اللہ تعالی عنہ, ابوبکر نے اپنے بیٹے کو خلیفہ نہیں منتخب کیا, یعنی انہوں نے اس کو ملکوتی نظام نہیں بنایا. ان کا جو سسٹم تھا شورا بیس تھا, مہاجرین انصار کنسنسس اگری کر لو, وہ آدمی اللہ کی رضا سمجھا جائے گا. پھر عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس خلافت آئی, وہ بھی اسی کرائٹیریا پہ بیچ تھی, شورا پہ بیچ تھی, مہاجرین اور انصار اگری کریں گے, وہ کنسنسس بلڈ کریں گے, پھر وہ ایک نامینیٹ کریں گے, اس نامینیشن میں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بن گئے. اور تقریباً 2/3 دنیا میں اسلام پہنچا اس کے بعد. یعنی اگر آپ اسلام کی ایکچوئل سرحدیں دیکھتے ہیں, اگر وہ بر اعظموں تک گئی ہیں تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں گئی. یعنی سب کو پتہ ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اسلام مکہ مدینہ کے آس پاس وہ چل رہا تھا, پھر تھوڑا سا عرب دنیا کے اندر پھیلا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں. لیکن ایکچوئل جو اسلام نے ترقی, یا اسلام یعنی اس آیت میں والذی ارسل رسوله بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ, یہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں یہ رسول اللہ کی آیت حق میں پوری, جو اللہ نے اپنے رسول کو بولا تھا کہ میں نے ان کو مینیفیسٹو دے کے بھیج دیا, سسٹم دے کے بھیج دیا ہے, تم جب یہ لے لو گے تو یہ ادیان عالم پہ غالب آئے گا. تو نبی کے لیے جو بشارت اللہ نے قرآن میں دی تھی وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے زمانے میں ایگزیکیوٹ کیا. 2/3 دنیا میں اسلام کہاں سے کہاں چلا گیا, یعنی کلمہ گو ہو گئے لوگ نارتھ افریقہ کے اندر, سینٹرل ایشیا کے اندر, نارتھ افریقہ کے اندر, یورپ کا پارشل علاقہ. سو ان ادر ورڈ اسلام پوری ترقی پائی کس کے زمانے میں؟ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. انہوں نے کم و بیش 8 سال خلافت کی. تو اب ٹائم پیریڈ دیکھیں, 2.5 سال. اچھا, اس میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ جو کیبنٹ تھی, ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کیبنٹ کا حصہ تھے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس طرح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کیبنٹ کا خالی حصہ نہیں تھے, بلکہ جتنے میجر ڈیسیجنز تھے وہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرتے تھے. بہت ساری چیزیں, مشورے ایسے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیتے تھے کہ وہ انہی کی کہی ہوئی بات کرتے تھے. پھر اس طرح آگے بڑھے, 8.5 سال زندگی جب ہوئی, اور پھر جب اس بدبخت ابو لولو فیروز نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا, تو حضرت عمر نے بھی اپنے کسی بیٹے کو نامینیٹ نہیں کیا جیسے ابو بکر نے. یعنی اس کا مطلب ہے یہ سنت کیری ہوئی, رسول اللہ نے کسی کو نامینیشن نہیں کیا, ابو بکر نے بھی اپنے بیٹے کو نامینیٹ نہیں کیا. انہوں نے بھی کہا کہ امرهم شورا بینهم, شورا ول ٹیک پلیس. پھر عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی تو انہوں نے بھی جو ہے اس کو انہوں نے اپنے بیٹے کو نہیں دیا کہ بھئی اب میں فوت ہو رہا ہوں, اتنی بڑی اسلامک دنیا, تو میرے بیٹے آؤ تم. انہوں نے بھی آگے نامینیشن کی کمیٹی بنائی, اور یہ کمیٹی جو تھی ایونچولی عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلافت پہ اگری کر گئی, تو وہ تیسرے خلیفہ بن گئے. یعنی اب تک سسٹم جو رسول اللہ نے بنانے کو کہا تھا, وہ امرهم شورا بینهم, یہ یاد رکھے آئے کہ ان کا امر آپس میں شورا بیسڈ ہے, یہ انہیریٹڈ نہیں ہے کہ ایک بندہ بیٹھا ہوا. انہیریٹ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ نظام ملکوتی آپ کسی کو دے دو, یا آپ کسی کو بولو جی میرا بیٹا, پھر میرے اس کے بیٹا, پھر اس کا بیٹا, بلکہ اللہ کے رسول نے کوئی کسی کا نام نہیں لیا. شورا کو انہوں نے کہا سسٹم, ایز اے سسٹم لو. شورا جو تھی وہ مہاجرین اور انصار پہ بیس کرتی تھی. اگر مہاجرین اور انصار اللہ والے لوگ کسی ایک پہ نامینیٹ کر دیں, اس کو اللہ کی رضا سمجھی جائے گی. جو لوگ اس سے اختلاف کریں گے, اچھا جو لوگ اختلاف کریں گے ان کا حق نہیں ہوگا, تاکہ اس کو آپ نے اللہ کا حکم اور رضا سمجھ کے ایکسیپٹ کیا. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ 2/3 دنیا کے اللہ پاک نے حاکم مقرر کر دیے تھے, انہوں نے بھی اس شورا میں کوئی کمی بیشی نہیں کی اور اپنے بیٹے کو نامینیٹ نہیں کیا, اور پاس آن کر دیا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت سب سے طویل تھی, جو کم و بیش 12 سال تک گئی. یعنی اگر آپ دیکھیں 2.5 سال ابوبکر کے, 8 سال عمر فاروق کے, تو 24 سال کی خلافت جو ہے نا
جب عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئی تو اس میں بہت ساری چیزیں, اسلام پھیل رہا تھا بٹ اس کے ساتھ ساتھ اس میں انتشار بھی آیا, اس میں کئی ایسی بلوائی لوگ پیدا ہو گئے جو کہ اسلام کو جانتے تھے کہ ہم اسلام ختم تو نہیں کر سکتے لیکن ہم اسلام کے اندر انتشار ضرور پیدا کر سکتے ہیں. لوگوں کے دلوں میں اللہ اور اللہ کے رسول کا نام اور دین اتر چکا تھا, اور وہ یہ بعض بلوائی ایسے لوگ جو دین کے دشمن تھے وہ جانتے تھے کہ ہم اس اسلام کو ختم نہیں کر سکتے بٹ اس کے اندر انتشار ضرور پیدا کر سکتے. تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ جنہوں نے 12 سال خلافت کی, اس کے بعد بلوائی پیدا ہو گئے, حالانکہ خلیفہ تھے, انہوں نے ان کے گھر کا محاصرہ کیا, ان پہ اسی کنویں کا پانی بند کیا جس کنویں کا پانی عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک یہودی سے لے کر خلق خدا کے لیے وقف کیا تھا, اسی کنویں کا پانی بند کیا, اور قرآن پڑھتے ہوئے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا. اب یہ ساری چیزیں جو تھیں یہ وقتاً فوقتاً, یعنی کتنے عرصے میں بتا رہا ہوں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا سے کم از کم 25 سال گزر گئے, لیکن وہ سسٹم فعال تھا. کون سا سسٹم؟ شورا کا سسٹم, مشورے والا سسٹم, یعنی ووٹ سسٹم, اور اس کے اندر نامینیشن. تو وہ نامینیشن ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حق میں, پھر عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حق میں, پھر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حق میں. اب جب عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی تو یہ ایک بہت بڑا سانحہ تھا, ایک بہت بڑی تکلیف تھی کہ ایک انسان جس نے سب سے زیادہ فائنینشیل مدد اللہ کے رسول اور اللہ کے دین کی وہ اس کو اس کے گھر میں یرغمال بنا کے مار دیا گیا, وہ بڑھاپے میں مارا گیا. یعنی بہت, اب ان کی میں اگر انفرادی صفات پہ جاؤں گا تو بہت, یعنی ان کے لیے اللہ نے کہا تھا کہ جنت میں ہر کسی کا ایک رفیق ہوتا ہے, میرا رفیق عثمان ہوگا, لیکن میں اس وقت صحابہ اکرام کا, میں اس وقت کوئی فضائل پہ بات نہیں کر رہا, میں سسٹم پہ بات کر رہا ہوں. سسٹم جو تھا رسول اللہ کے بعد وہ شورا بیس تھا, کنسنسس بیس تھا, اور اس کا حق انصار اور مہاجرین کو تھا. وہ اگر کسی کو اپنا خلیفہ مان لیں تو اس کو وہ اللہ کی رضا سمجھیں گے, اس کو جو نہیں مانے گا وہ اللہ کے رستے سے ہٹ گیا. تو عثمان رضی اللہ تعالی عنہ تک شورا کا سسٹم چلتا رہا, یعنی کمال کے حساب سے بالکل اسی طرح جیسے وہ تھا. اس کے بعد جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت, جبکہ اس وقت تک علی رضی اللہ تعالی عنہ, اس وقت نہیں بلکہ علی رضی اللہ تعالی عنہ واز ناٹ ویری انٹرسٹڈ, تو پھر بھی انہوں نے کہا کہ چونکہ میرے اللہ کے رسول کا اور اللہ کے دین کی بات ہے اور مجھے اس وقت یہ رسپانسبلٹی مل رہی ہے, اور چونکہ انتشار نہیں پیدا ہو جائے, مسلمانوں کی صفوں میں انتشار نہ پیدا ہو جائے, اس انتشار کو بچانے کے لیے علی رضی اللہ تعالی عنہ نے خلافت کو قبول کر لیا. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی ابھی دیکھا جائے تو شورا بیسڈ 100% وہ سسٹم, امرہم شورا بینہم, کہ تمام شورا بیسڈ, اور شورا کون ہے؟ مہاجرین اور انصار اگر ایک کنسنسس بنا کے کسی پہ متفق ہو جائیں تو خلیفہ بن جائے گا, اور یہی رستہ بتایا گیا. کیونکہ اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد اب کوئی وحی نہیں آنی تھی, اب لوگوں کو ایک سسٹم ایسا کریٹ کرنا تھا جو کام کرے, اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت تک نظر آ رہا ہے کہ اسلام بہت زیادہ پروگرس کر رہا تھا. عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں اسلامی دنیا کی جو جیوگرافیکلی اس کی جو جرسڈکشن تھا اتنا تھا, لیکن مسائل آنے شروع ہو گئے تھے, اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں بہت سارے لوگ جو تھے نا وہ دین کے اندر بلوائی پیدا ہو گئے, خارجی پیدا ہو گئے, جنہوں نے اپنی اپنی نوشنز پیدا کر دی. تو آبویسلی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آبویسلی جو ان کا جس طرح سے جس پیرامیٹرز پہ ان سے پہلے خلفاء کو چنا گیا تھا اسی بیس پہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو ہے نا نامینیشن ہوا, اور ان کا نامینیشن کو نہ ماننا ایسا ہی تھا جیسے آپ اللہ رسول کے دین سے ہٹ گئے. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نامینیشن کو نہ ماننا ایسا ہی تھا جیسے آپ اللہ کے دین سے ہٹ گئے. اب اس وقت یہ ہوا کہ ایک کوشچن یہ پیدا ہوا, جو امیر شام امیر معاویہ جو تھے وہ یہ کہتے تھے کہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتلوں کو سزا دی جائے, جنہوں نے عثمان رضی اللہ کو قتل کیا, پھر میں آپ کی بیعت کر لوں گا. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ بالکل برحق تھے, یعنی آبویسلی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو بھی کمانڈمنٹ تھا وہ حق کے ساتھ تھا, بالکل حق کے اوپر انہی کا تھا. انہوں نے کہا کہ دیکھو یہ سارا کچھ بلوائیوں نے کیا ہے, ایک پورے
طبقے نے کیا ہے, اس کے اوپر اگر کام بھی کیا جائے تو پوائنٹ آؤٹ فنگر ان کو پوائنٹ کرنے کے لیے بھی ٹائم چاہیے. امیر معاویہ نے جو شام کے امیر تھے, انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی بیعت سے انکار کر دیا کہ میں آپ کی بیعت نہیں کرتا. اب انہوں نے ایک تو یہ کیا کہ امیر معاویہ نے, امیر شام نے وہ کنسنسس کا سسٹم جو اللہ کے رسول کے بعد اگلے 30 سال تک, عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت تک 25-26 سال تک اسی پیٹرن پہ چل رہا تھا, کسی نے بھی چیلنج نہیں کیا. خود کبھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی چیلنج نہیں کیا کہ ہاں یہ تو غلط ہو رہا ہے, یہ تو خلافت انہوں نے بنا دی, یہ تو اللہ رسول کے احکام کے خلاف ہے, یہ تو کچھ یعنی آپ کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کوئی سٹیٹمنٹ ایسی نظر ہی نہیں آئے گی, نہ ریٹن نہ وربل, جس میں انہوں نے کہا کہ میں اتنے سالوں سے اس ساری کیبنٹ کا حصہ ہوں, بٹ یہ سسٹم نعوذ باللہ من ذالک جو تھا یہ تو غلطی سے ہوا تھا. تو انہوں نے تائید کی ابوبکر کی, تائید کی عمر فاروق کی, تائید کی عثمان غنی کی, اور جب ان کی اپنی خلافت آئی تو بھی انہوں نے اسی بات کو پوائنٹ بنایا اور اپنے ایک خط کے اندر انہوں نے انڈوز کیا جو نہج البلاغہ کے اندر چھٹا خط ہے. اس چھٹے خط میں وہ امیر معاویہ کو انہوں نے لکھا کہ دیکھو معاویہ, تم جو میں تم سے کوئی نئی بات نہیں کر رہا, یہ لٹرلی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لکھا ہوا خط ہے. حضرت امیر معاویہ کو انہوں نے کہا کہ تم جو میری بیعت کا انکار کر رہے ہو, کیا تم نہیں جانتے کہ یہ بیعت اگزیکٹلی اسی پیٹرن پہ ہوئی ہے جس پیٹرن پہ ابوبکر کے ہاتھ پہ ہوئی تھی, جس پیٹرن پہ عمر فاروق کے ہاتھ پہ ہوئی تھی, جس پیٹرن پہ عثمان غنی کے ہاتھ پہ ہوئی تھی, اور اس کا حق فقط شورا کو تھا, اور شورا بیس کرتی تھی مہاجر اور انصار. اگر مہاجر, اور یہ لکھا ہوا ہے خط کے اندر, یہ چھٹے خط کے اندر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باقاعدہ لکھا ہے کہ شورا کا حق صرف مہاجرین اور انصار کو تھا, اگر وہ کسی کو اپنا خلیفہ مان لیں تو جو اس میں موجود تھا اب اس کو ریکنسیڈر کرنے کا حق نہیں تھا, اور جو اس میں موجود نہیں ہے اگر وہ اس ایلیجنس بیعت میں شامل نہیں ہے تو اس کے پاس اب رد کرنے کا بھی حق نہیں ہے. یعنی حق جو ہے موجود ہے, جو انہوں نے اقرار کر لیا, اب آپ اس کو ریکنسائل نہیں کر سکتے, آپ نے ماننا پڑے گا کہ جو کنسنسس کے بعد جس کو اپنا خلیفہ چنا گیا. تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے نہج البلاغہ کے اندر چھٹے خط میں امیر معاویہ امیر شام کو کہہ رہے ہیں کہ تم جو میری بیعت سے انکار کر رہے ہو, میں کوئی نئی بدعت تو لے کے نہیں آ رہا, میں تو تم سے خلفائے یعنی اللہ کے رسول کے بعد جو سنت چلی آ رہی ہے 25-26 سال تک, اور میں بھی اسی کا حصہ تھا. اب جب انہوں نے مجھے اس شورا نے نامینیٹ کیا ہے, جب مہاجرین اور انصار کے کنسنسس کے بعد انہوں نے مجھے خلیفہ چنا ہے, تو تم بیعت کرو, اور اگر تم ایسا نہیں کرو گے تمہارے پاس حق نہیں ہے. جو لوگ اس میں موجود تھے ان کو ریکنسائل نہیں کر سکتے تھے, ریکنسیڈر نہیں کر سکتے تھے اگر کنسنسس بن گیا ہے, اور جو اس میں موجود نہیں تھے ان کو حق نہیں تھا کہ اس کو رد کر دیں. اور چونکہ ایک بار وہ خلیفہ کسی کو چن لے تو اللہ کی مرضی اور رضا سمجھا جائے گا. یعنی اس لیول پہ خالی یہ ایک پولیٹیکل پروسیس نہیں ہے, اگر شورا جو ہے مہاجرین اور انصار کی ہے صرف, اگر وہ کنسنسس میں کسی ایک کو اپنا نامینیٹ کر کے اپنا خلیفہ بنا لیں, اس کو اللہ کی رضا سمجھا جائے گا, اور اگر وہ ایسا نہیں کرتے تو وہ اسلام مسلمانوں کی مومنوں کی سبیل سے ہٹ گئے. جنہوں نے خلافت کے اس تواتر کو شورا کو انکار کر دیا وہ مسلمانوں کی تاریخ سے ہٹ گئے. یہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہے ہیں اپنے خط میں, جو ان کا خط آج بھی موجود ہے نہج البلاغہ میں, جو انہوں نے امیر شام کو لکھا. اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ اسی صورت میں ایسے لوگوں کے خلاف ان کو جنگ کرنی پڑے گی, کیونکہ وہ غیر سبیل المؤمنین, وہ ایک اور غیر سبیل کی طرف نکل پڑے جو لوگ انکار کر رہے ہیں. تو ایک تو بات یہ ہوئی کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابوبکر عمر عثمان کی خلافتوں میں کیبنٹ کا حصہ تھے, علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کبھی اس کیبنٹ کا انکار نہیں کیا, کبھی اس کے خلاف کوئی بات نہیں بولی, کبھی انہوں نے ان کو برا بھلا نہیں بولا, کبھی انہوں نے نہیں بولا کہ اللہ رسول کے خلاف تھے, بلکہ انہوں نے ہمیشہ ان کے ساتھ رہے. اور جب خلافت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملی تو اس خلافت میں بھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انڈوس کیا کہ میرا نظام بھی اگزیکٹلی اسی پیٹرن پہ ہے جس طرح سے تمام تینوں خلفاء کی کنسنسس کے بعد, مہاجرین اور انصار کے کنسنسس کے بعد جو نامینیشن ہوئی ہے, اس طرح میری نامینیشن بھی ہوئی ہے. تو یہ اللہ کی رضا ہے. یہ
اب جب امیر شام نے اس پہ ضد کی کہ نہیں میں نہیں مانتا جب تک عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو کہ قاتل نہ پکڑا جائے, اب اس پہ تمام جمیع مسلمین کا یہ وہ ہے کہ علی رضی اللہ تعالی عنہ 100% حق پہ تھے, یہ حق کسی کو حاصل نہیں تھا, چاہے وہ کوئی بھی ہو, چاہے وہ کوئی بھی ہو, اس کو حق حاصل نہیں تھا کہ وہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی بیعت کو رد کرے یا نہ مانے, اس کو مسلمان ہونے کے لیے بھی جو ہے نا ہر مسلمان کا یہ حق تھا کہ وہ اس کو ایکسیپٹ کرے, جس پہ امیر معاویہ نے انکار کیا اور شام میں انہوں نے اپنا چھوٹا سا سیٹ اپ بنا لیا جس کے تحت انہوں نے اپنی جو بھی لیجسلیشن بنائی ہے, ایڈمنسٹریشن بنائی. اب علی رضی اللہ تعالی عنہ جو تھے وہ خلیفہ تو تھے کیونکہ وہ نامینیٹڈ تو وہی تھے, شورا کی بیس پہ بنے ہوئے خلیفہ علی رضی اللہ تعالی عنہ, علی رضی اللہ تعالی عنہ ہی خلیفہ منتخب ہوا اور انہی کا جو حکم تھا وہ اللہ رسول کا حکم سمجھا, یعنی اللہ رسول کے تائید سمجھی جائے گی اس کے اندر. اس طرح یہ جب وقت گزرا اور 4 سال یا 5 سال کے بعد, اللہ میری کمی بیشی معاف فرمائے, علی رضی اللہ تعالی عنہ جب شہید ہوئے, جب ابن ملجم بدبخت نے علی رضی اللہ تعالی عنہ کے اوپر ایک کاری ضرب لگائی اور وہ اس میں شہید ہو گئے, تو یہ پہلی بار تھی کہ حسن رضی اللہ تعالی عنہ ایک تھوڑے زمانے کے لیے بیچ میں وہ خلیفہ, یعنی خلیفہ کی بیعت اس طرح سے کچھ لوگوں نے کی تھی, کچھ نے نہیں کی تھی, بٹ وہ اس کے جیسے آپ سمجھیں کہ نامینی بن گئے. اس 6 مہینے میں مسلمانوں میں کانفلکٹس ہو رہے تھے کیونکہ معاویہ امیر شام جو تھے وہ انہوں نے بیعت نہیں کی تھی, اس لیے وہ اپنی منمانی کرتے تھے. تو اس سچویشن میں حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک حدیث آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد آئی کہ ہمارے جو نانا ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم, انہوں نے کہا تھا کہ میرا بیٹا حسن جو ہے وہ مسلمانوں کے 2 گروہ میں صلح کرائے گا. تو انہوں نے بھی اس چیز کو سوچا کہ یہ اگر جب تک علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے تو وہ اس وقت تک وہ چیزوں کو ہینڈل کر رہے تھے, ان کو پتہ تھا کہ کیا چیز کیسے کرنی ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد امام حسن نے جب اس چیز کو دیکھا تو ان کو یہ فیل ہوا کہ یہ ایک بہت بڑا مسلمانوں کے درمیان ایک جو ہے نا یہ جنگ کا سبب بنے گا. تو انہوں نے 6 مہینے کے بعد امیر شام معاویہ رضی اللہ سے ایک ایگریمنٹ کر لیا کہ ٹھیک ہے ان پرنسپلز ان کے اوپر آپ رن کریں, آپ رن کرنا چاہتے ہیں آپ یہ لے کے اس کو رن کریں, لیکن مسلمانوں کا انتشار نہیں ہونا چاہیے, مسلمان کے ساتھ دست و گریبان نہیں ہونا چاہیے, قتل و غارت نہیں ہونی چاہیے, آپ رن کرو. آپ یہ سوچتے ہو, حالانکہ امیر معاویہ شورا کے بیس پہ وہ نہیں تھے, وہ ہی واز ناٹ اے پرسن جس کو شورا نے اگری کیا ہو, وہ جو خلفائے راشدین علی رضی اللہ تعالی عنہ تک تھے وہی 4 تھے جو صرف شورا کی بیس پہ ایگزیکٹلی سسٹم اورینٹیڈ جو رسول اللہ نے چھوڑا تھا وہ 4 تھے. امیر معاویہ کی ایک کمپرومائز لیول کی صورت میں حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کمپرومائز کر لیا کہ ٹھیک ہے آپ ابھی بزور شمشیر ہو رہا ہے نا, بزور طاقت ہو رہا ہے, تو انہوں نے بولا بجائے 2 طاقتیں لڑیں قتل و غارت ہو اور رسول اللہ کا دین جو ہے وہ اس کے اندر نقصان پیدا ہو, تو انہوں نے امیر شام معاویہ کے حق میں دستبرداری اختیار کر لی. اب پہلی چیز یاد رکھیں, امیر معاویہ امیر شام کی جو بھی جو ان کی خلافت کہہ دیں یا جو بھی کہہ دیں وہ خلافت نہیں تھی, وہ خلافت ہرگز نہیں تھی, کیونکہ خلافت کا معیار تھا ہی شورا, اور علی رضی اللہ تعالی عنہ کے 6ٹے خط میں یہی مل رہا ہے کہ جو بیعت ہے وہ صرف وہ لوگ کریں گے جب وہ کسی ایک کو نامینیٹ کریں گے. وہ نامینیٹ کون کریں گے؟ مہاجرین اور انصار جب وہ نامینیشن کر کے کسی کو خلیفہ منتخب کر دیں تو پھر اس کو وہ اپنا خلیفہ مانیں گے, یہی چیز اللہ کی رضا سمجھی جائے گی اور مسلمان سب اسی ایک ٹگر پہ چلیں گے. تو یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک یہ چیز چلی. حضرت علی کے بعد معاویہ جو کہ امیر شام تھے انہوں نے یہ اپنی خود ساختہ ایک وہ بنا دیا نظام, یعنی انہوں نے اس کا جواز یہ دیا کہ میں اس لیے ریبیل کر رہا ہوں, بغاوت کر رہا ہوں کہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خون کا جو بدلہ لیا جائے, بٹ یہ جواز نہیں تھا. جب علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن گئے تھے تو اب ان پہ بیعت کر کے ان کے
इतना भरोसा किया जाता कि भाई आप उसको, आप देखें उसको, आप बताएं। लेकिन अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ज़माने में खारजी भी आ गए, दीन के अंदर इंतशार फैलाने वाले लोग भी आ गए, उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बच्चे हुए बलवाई भी आ गए, और इन लोगों ने अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हकूमत को कमज़ोर किया। लेकिन बहरहाल अली रज़ियल्लाहु अन्हु की दुनिया से रहलत के बाद हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु 6 महीने में रियलाइज़ कर गए कि ये ताकतें लड़ेंगी। गो कि अमीर माविया दुरुस्त नहीं है अपने मौक़िफ़ पे, लेकिन मुसलमानों के उसके लिए मैं उनके साथ ये एग्रीमेंट कर लेता हूँ। तो उन्होंने एग्रीमेंट किया, अमीर माविया जो थे वो खुद साख्ता खलीफा मुंतखब हो गए उस शूरा की सपोर्ट के बगैर उनको। लेकिन चूंकि इस्लामिक दुनिया, आप उस जमाने में जाके देखें, 2/3 दुनिया पे इस्लाम का परचम लहरा रहा था। अब उस सारे निज़ाम को रन करने के लिए एक बहुत ही अथॉरिटेटिव, एक बहुत ही यानी ऐसा बंदा चाहिए जो रन कर सके उस सिस्टम को। 2/3 दुनिया यानी मुल्कों पे नहीं, बर आजमों पे मुहित था। तो बावजूद इसके कि उनका हुकूमत में आ जाना शूरा बेस नहीं था, अल्लाह रसूल के हुक्म पे बेस नहीं था, लेकिन एडमिनिस्ट्रेटिव वो उसका उन सब की एडमिनिस्ट्रेशन अच्छी कर रहे थे, उसमें उन्होंने कुछ और फतवात भी की और इस्लामिक दुनिया में उन्होंने किया। लेकिन अब इसके 2 पैरामीटर्स हैं। एक ये कि एज अ एडमिनिस्ट्रेटर, एज अ डिक्टेटर, ही वॉज अ गुड डिक्टेटर, जिसे आप, मैं आज की दुनिया की बात कर रहा हूं, आप ये कह सकते हैं कि ही वॉज अ गुड डिक्टेटर। लेकिन बहरहाल डिक्टेटर तो उन्होंने वो ताकत अपनी अज खुद अपने आप को खलीफा मुंतखब करवा। अब इस सारी चीजों के बाद जब हजरत माविया रज़ियल्लाहु अन्हु जब उनका इंतकाल हुआ, अब सवाल ये था कि पहली बार अबू बकर से लेकर और अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तक, और उसके वो तो खिलाफत राशिदा है, फिर अमीर माविया की खिलाफत जो खिलाफत नहीं है, वो उन्होंने अपनी खुद एक ताकत हासिल की जो कि इस्लामिक पैरामीटर्स में नहीं उतरती। यानी आप उनके इस्लाम को आप चैलेंज नहीं करें, लेकिन उनका काम गलत था। ये हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बैत लाजिम थी, यानी ये लिटरली अमर अल्लाह बन जाती है इस तरह की बैत। अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खुद भी फरमा रहे हैं, 6ठे खत में अली रज़ियल्लाहु ने कहा कि अमीर माविया मैं तुम्हें उसी तरह बैत करने को कह रहा हूँ जैसे जिस पैरामीटर पे, जिस कंडीशंस पे, जिस क्वालिटी की लेवल पे बैत हुई अबकर की, उमर की, उस्मान की। और उसका हक जो था वो सिर्फ मुहाजरीन और अंसार की शूरा पे था। वो किसी को भी अपना खलीफा मान लें तो वो खलीफा अल्लाह की रजा समझा जाएगा। जो शख्स उसको फर्स्ट ऑफ ऑल अगर मौजूद है और चाहता है रिकन्सिडर करूँ, उसका हक नहीं है, और जो उसमें मौजूद नहीं है वो बाद में आके इसको रद्द नहीं कर सकता। तो इतना स्ट्रॉन्ग था शूरा का फैसला, और अगर वो फिर भी इसमें आके वो हाथ मारता है तो फिर वो मुसलमानों की सबील से हट गया। ये एग्जैक्टली मैंने नहजुल बलागा के वो अल्फाज पढ़े हैं जो अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बोले। अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हयात के अंदर ये सारे मसाइल जारी रहे, और जब खिलाफत राशिदा का, यानी जब खिलाफत राशिदा अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ ख़त्म हो गई, तो अमीर माविया एक डिक्टेटर की शक्ल में उन्होंने उस सारी निज़ाम को ले लिया। अब उसमें वो पर्सनली कितने अच्छे थे, कितने वो काम कर रहे थे, कितनी इस्लाम, तो हो सकता है कि ही वॉज अ वेरी गुड एडमिनिस्ट्रेटर, ही वॉज अ वेरी गुड डिक्टेटर, ही वॉज अ वेरी गुड जैसे अपनी लेजिस्लेशन को बनाने के लिए वॉज वेरी गुड, लेकिन बुनियाद गलत थी, शूरा बेस नहीं थी। अमीर माविया का बैठ जाना वॉज नॉट द शूरा बेस, क्योंकि वो मुहाजरीन और अंसार के हिसाब से नहीं हुआ था, शूरा ने नहीं अप्रूव किया था। तो इसके बाद जब अमीर माविया का इंतकाल हुआ तो उन्होंने बजाय इसके कि क्योंकि उनका अपनी नॉमिनेशन भी शूरा की नहीं थी, तो उन्होंने भी डायरेक्ट अपने बेटे को जो कि यजीद था इब्ने माविया, अब उसके बारे में कई चीज़ें हैं, जारी बात है उसके और भी कई ऐसी बातें हैं जो इस्लाम के साथ सूट नहीं करती, तो वो एक हाकिम बन गया। यानी निज़ाम खिलाफत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बाद, अमीर माविया के आने के बाद खिलाफत ख़त्म हुई हजरत अली पे, और उसके बाद जो मलकूती निज़ाम शुरू हो गया, एक बादशाह बैठ गया, मुसलमान बादशाह, और उस मुसलमान बादशाह ने कुछ अच्छे काम भी किए डेफिनेटली, और कुछ ऐसी चीज़ें की जो कि इस्लाम की अगेंस्ट इन द सेंस कि जैसे हजरत अली की खिलाफत को नहीं माना। तो यजीद के
تخت پہ بیٹھنے کے بعد، اب ظاہری بات ہے اس کی اگر جو معاویہ کی کچھ اسٹرینگس تھیں، ہو سکتا ہے وہ اس نئے اولاد کے اندر نہیں تھی، کچھ خامیاں بھی ہو سکتا ہوں. اور چونکہ یہ بغیر شورا کے اب پہلی بار اسلام میں ملکوتیت کی ابتدا ہوئی، تو اس یزید نے آ کے اپنی جیسے ایک بادشاہ وہ کرتا ہے. تو اب آپ اس پوائنٹ کو سمجھیں، اس نے حضرت حسین سے بھی بیعت کی بات کی. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بیعت سے بیعت کے انکاری تھے، اس کا ریزن تھا. آپ دیکھیں کہ حضرت حسین کون تھے؟ امام حسن کے بھائی، حضرت علی کے بیٹے. اگر ہم کہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اتنے سال خلافت کا حصہ رہے، تو کیا اس میں کوئی خرابی ہوتی؟ تو کیا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے 28 سال ان کی خلافت میں رہتے؟ ایون حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو سمجھتے تھے کہ خلافت کے بعد اب یہ خود ساختہ معاویہ نے حکومت بنائی ہے، لیکن پھر بھی انہوں نے کمپرومائز کیا اور صلح کر لی. لیکن حضرت حسین جانتے تھے کہ اب یہ وہ خلفائے راشدین والی سچویشن نہیں ہے، یہ وہ شورا والی سچویشن نہیں ہے، یہ اب ملکوتی نظام چل نکلا ہے، اور یہ یزید جو ہے یہ مجھ سے اپنی بیعت کروانا چاہتا ہے. آبویسلی حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے کروڑوں دنیا میں آ جائیں تو ان کے پاؤں کی خاک بھی نہیں ہو سکتی. یہ ہمارا ایمان ہے، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیر کی خاک کے برابر بھی کوئی نہیں ہو سکتا. تو ان کی یہ بات بالکل درست تھی کہ میں تمہاری بیعت نہیں کروں گا. تو اس سے یہ ہوا کہ علی کے بیٹے حسن کے بھائی، جب وقت آیا یعنی حق و باطل کا، اس سے پہلے حق تھا تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سارے حق کا حصہ تھے، جب حق کسی حد تک حق ہی تھا لیکن اس میں کچھ چیزیں خرابی تھی، تو مسلطن امام حسن نے اقرار کیا اور ان کے ساتھ کمپرومائز کیا، لیکن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا انکار کیا. جب انکار کیا تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اس وقت مدینہ منورہ میں تھے، حج کی نیت کرنے کے لیے حج پہ گئے تھے، حج سے دو دن پہلے ان کو کوفہ کے لوگوں نے خط لکھے اور ان سے کہا کہ آپ یہاں تشریف لے آئیں، ہم سب آپ کے ہاتھ پہ بیعت کر لیں گے، ہم آپ کو اپنا نامینیٹڈ لیڈر مان لیں گے. اور ایک نہیں، ہزاروں خط حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کچھ صحابہ نے، جس میں حضرت عبداللہ بن عمر بھی بہت شامل تھے، وہ کہتے تھے کہ آپ نہ جائیں، یہ ڈونٹ ٹرسٹ دم، آپ یہ بھی کہہ رہے ہو آپ جانے کو، اگر آپ وہاں پہ جاؤ گے تو وہاں پہ سچویشن وڈ بی ویری ڈفرنٹ. اور ایگزیکٹلی یہی ہوا کہ جب حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پہنچے تو کوفی لوگ اپنی بات سے منحرف ہو چکے ہوئے تھے، بلکہ عقیل جو تھے ان سے پہلے ایز اے میسنجر ان کو بھیجا گیا، تو ان کے ساتھ بھی انہوں نے ان کو قتل کر دیا تھا. حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہوں نے وہاں گھیر لیا، اور گھیرنے کے بعد حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میں تو لڑنے نہیں آیا تھا، مجھے تو یہ کہا گیا تھا کہ یہاں پہ جو پولیٹیکل پروسیس ہے اس میں میرے ہاتھ میں لوگ بیعت کریں گے، اینڈ آئی کیم ناٹ میری اپنی ذات کے لیے نہیں بلکہ اس لیے کہ اسلام کے خاطر. تو انہوں نے کہا کہ میرا آنا جو ہے وہ میں جنگ، ورنہ میں اپنے بچے اور بیوی اور عورتیں تو گھر کے چند لوگ تو نہیں لے کے آتا، تو میں جنگ کی تیاری کرتا، لیکن جو یہ شمر اور ابن سعد اور یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے ڈیفینیٹلی یعنی اس زمانے میں یزید کے کہنے پہ یا جو بھی اس سے ہوا ہوگا، انہوں نے فوجیں لا کے ان چند لوگوں کے سامنے لا کے کھڑی کر دی. اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو بولا کہ میرا جنگ کا ارادہ نہیں ہے، یا تو مجھے جانے دو، واپس جہاں سے میں آیا مجھے وہاں بھیج دو، میں جہاں سے آیا ہوں مجھے وہاں بھیج دو، میں چلا جاؤں واپس. یہ انہوں نے ایگریمنٹ میں ان کو کہا کہ مجھے لیٹ می گو بیک، اور مجھے جا کے یا مجھے کسی اسلامک بارڈر پہ چھوڑ دو تاکہ میں اللہ کے رستے میں لڑوں، اور میں وہاں پہ جو ہے نا لڑ کے جنگ میں جو بھی شہادت اگر نصیب میں تو شہادت آئے، غازی بننا ہے غازی بن جاؤں گا، بٹ دین لیو می ٹو سم بارڈر. اب یہ آپ کن کو کہہ رہے ہیں؟ شمر کی اور یزیدی فوجوں کو لاکھوں میں، کہ یا مجھے واپس بھیج دو جہاں سے میں آیا ہوں، یا مجھے اسلامک بارڈر پہ بھیج دو. اور غالباً تیسرا یہ تھا کہ اپنے اس سے مجھے ملاقات کراؤں، آئی وانٹ ٹو سی دس گائے یزید، اس سے میں فیس ٹو فیس بات کرنا چاہتا ہوں. بٹ ان بدبختوں نے ان شیطانوں نے جنہوں نے ارادہ کر لیا تھا کہ
حضرت حسین کو شہید کریں گے. انہوں نے بات نہیں سنی, بلکہ انہوں نے بہانے تلاش کرنے شروع کر دیے کہ کس طرح سے ہم حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کریں. ان بختوں نے یہ نہیں سوچا کہ یہ اللہ کے رسول کے نواسے ہیں, ان گالوں پہ رسول اللہ نے پیار کیا ہوا, ان رسول اللہ نے ان بچوں کو اپنے کاندھے پہ پھیرایا ہوا, ان حسین حسن کو اللہ نے جنتی نوجوانوں کا سردار کہا ہوا ہے. یہ خاندان رسول کے بچے ہیں, یہ اہل بیت ہیں, یہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بی فاطمہ کے گھرانے کے بچے ہیں. ان جو لڑنے والے آرمی والے شیطان آئے تھے, انہوں نے اس بات کی پرواہ کیے بغیر حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنگ پہ آمادہ کیا, اور جنگ پہ آمادہ کرنے کے بعد ساری بات ہے, پھر جب تنگ آمد بجنگ آمد, ان کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا, انہوں نے پوری بے جگری کے ساتھ اور انہوں نے اس کا مقابلہ کیا. لیکن حقیقتاً ایک چند گھر کے لوگ تھے, اور وہ لوگ ایک ایک کر کے جو تھے وہ لڑ رہے تھے. اس طرح ایک ایک نے جام شہادت نوش کی, اور اللہ کے ہاں انہوں نے اپنی سب سے بڑی انسانیت کی قربانی رقم کر کے اللہ کے ہاں پیش کر دی, جس کو ایک شاعر نے بہت خوب کہا کہ قتل حسین اصل میں مرگے یزید ہے, اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. اور ایک اور مقام فرمایا کہ شاہ است حسین, بادشاہ است حسین, دی است حسین, دی پناہ است حسین, سرداد نداد دست در دست یزید, حقہ کے بنا لا الہ است حسین. یعنی حسین کی جو ذات ہے وہ تو بادشاہوں والی ہے, وہ تو اپنے اندر آج بھی حسین کا نام زندہ ہے, آج بھی یزیدیت جو ہے وہ منہ چھپاتی پھرتی ہے, لیکن حسینیت زندہ ہے. اللہ کے نبی کے نواسے نے یہ قربانی رقم کر کے یہ بتا دیا کہ میں ہم لوگ نبی کے گھرانے کے لوگ ہیں, اور دین کی جہاں دین کی بات آئے گی, جب تک دین کی بات نہیں تھی علی رضی اللہ نے ریبیل نہیں کیا بلکہ حصہ رہے, جب تک دین چل رہا تھا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کمپرومائز کیا, لیکن جب دین کو کہیں خطرہ دکھائی دیا تو پھر حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی اور اپنے بچوں کی قربانی پیش کی. اللہ تعالیٰ ان پہ لاکھوں اور کروڑوں سلام, حضرت حسین رضی اللہ عنہ پہ اور شہداء کربلا پہ. انشاءاللہ ہمارا یہ پروگرام اس کے بعد محرم الحرام میں جاری رہے گا. نیکسٹ شو تک مجھے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.